स्पिरिचुअल एफर्ट के हवाले से आज का सरमन जेकब स्ट्रगल विद गॉड एंड मैन, याकूब की खुदा और आदमियों के साथ जोर आजमाई। पैदाइश की किताब 32वां बाब 28वीं आयत। उसने कहा कि तेरा नाम आगे को याकूब नहीं बल्कि इसराइल होगा, क्योंकि तूने खुदा और आदमियों के साथ जोर आजमाई की और गालिब हुआ। और एक रेफरेंस होसिया 12वां बाब 3री आयत। उसने रहम में अपने भाई की एड़ी पकड़ी और वो अपनी तवानाई के अयाम में खुदा से कुश्ती लड़ा। 4थी आयत, हां वो फरिश्ता से कुश्ती लड़ा और गालिब आया। उसने रोकर मुनाजात की, उसने उसे बैतेल में पाया और वहां वो हमसे हम कलाम हुआ। मत्ती की इंजील 11वां बाब 12वीं 13वीं आयत। और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक आसमान की बादशाही पर जोर होता रहा है और जोरावर उसे छीन लेते हैं, क्योंकि सब नबियों और तौरेत ने यूहन्ना तक नबूवत की। आमीन। मरकजी आयत रोमियो 12वां बाब 11वीं आयत, बोलिए कोशिश में सुस्ती ना करो। और खूबसूरत थीम सॉन्ग पास साइमन ने इसके ऊपर जो लिखा और इसकी ट्यून बनाई है, मैंने आपने सबने बरकत पाई है। बताइए खुदा के जलाल के लिए। और जो कोशिश के एफर्ट के मीनिंग मैंने आप तक रखे हैं। प्रोसपैथिया जिसका मतलब जो लेबोरियस, जिसका मतलब सिर्फ कोशिश नहीं, इसका मानी बनता है सख्त मेहनत। सख्त लोग कोशिश को सिर्फ लिखते हैं को शायद ट्राई करना, पर इसका मतलब है हार्ड वर्क, सख्त मेहनत करने वाले, उसको कोशिश में लाया गया है। और ये रेवलेशन पौलुस ने रोमियो 12वें बाब में कहा कोशिश में सुस्ती ना करो। इसका मीनिंग जो इरिगोरिस के अंदर आता है, इसका मानी यही है कि ऐसी कोशिश जिसमें कोई सुस्ती नहीं और कोई थकावट नहीं। और खुदा के लोग बाइबल मुकद्दस के अंदर नबी और ईमानदार कोई भी आप उठा के देख लें, किसी के अंदर आपको ना सुस्ती मिलेगी ना थकावट मिलेगी। और मैंने आपको बताया कि मुझे आप देख लें 65 इयर्स एज है, कभी आपने मुझ में सुस्ती या थकावट देखी हो कि मैं एब्सेंट रह जाऊं किसी भी असाइनमेंट से? कभी नहीं होगा। जब उसने अपनी पहचान दी है तो हमें कोशिश में सुस्ती नहीं करनी। आमीन। और हालात कैसे भी क्यों ना हो, कैसा भी दौर क्यों ना गुजर रहा हो, बाइबल के लोग हमेशा आपको स्ट्रगल करते दिखते हैं। और हमारी जिंदगियों से खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिलता रहना चाहिए। हमारी जिंदगियां ये बताएंगी शराब बाग की मानत है, उस चश्मा की मानत जिसका पानी कम ना हो। और सामरी औरत टखनों के पानी में थी, अभी स्टार्ट था, पर सामरिया में हलचल मच गई। तो पानियों में चलने वाले बताएं ना कि पानियों में हम चल रहे हैं, इसलिए सुस्ती की कोई गुंजाइश नहीं, थकावट की कोई गुंजाइश नहीं है। और साथ साथ मैं जॉब, बिजनेस के हवाला से, तालीम के हवाला से, फैमिलीज के हवाला से मोटिवेशन दे रहा हूं कि कहीं भी हमारी जॉब के अंदर सुस्ती ना हो, बिजनेस के अंदर ना हो, हमारी तालीम के अंदर सुस्ती ना हो, मिनिस्ट्री के अंदर, खिदमत के अंदर, कहीं भी। तो फिर आप देखिए रिजल्ट कैसा आता है। यह है स्पिरिचुअल एफर्ट। प्रेज़ द लॉर्ड। हिम्मत करनी है, मेहनत करनी है, कोशिश में बोलिए सुस्ती ना कर। याकूब के हवाला से, जैकब के हवाला से जो यहां आज टीचिंग दी जाएगी, रेफरेंस पढ़े गए हैं, और उसकी मेहनत उसी तरह जिस तरह अब्राहम इसहाक ने की, याकूब ने भी उसी तरह। घर में जो उसके रेस्ट का टाइम है वही नजर आए, बाकी जो काम वाला वक्त है उसमें रेस्ट नहीं वो करे, तो उसमें करेगा तो फिर भाई गड़बड़ी होगी। तो काम के वक्त काम, इसलिए कलाम या काम यीशु के नाम से आप कीजिए
اس میں شکر گزاری کیجئے، انتھک محنت، اسپرچل ایفرٹ سیریز کے اندر آپ سنتے رہیں گے ہمارے باپ دادا، آباء و جداد، روحانی لیڈرز، ان کو فالو کرنا ہے کہ کس طرح انہوں نے محنت کی ہے۔ ابراہم لوگوں نے کنویں کھودے تو جا کے انہوں نے برکت پائی، اور یعقوب کے حوالہ سے اس سے بھی بہت سٹرگل کی، بہت۔ اور جب سٹرگل ان لوگوں کی دیکھتے ہیں تو یہ اسپرچل سٹرگل ہے جس میں جسمانی برکت ساتھ آئے گی، کیونکہ جو آسمان کی بادشاہی کو لے لیتا ہے اس کو سب چیزیں مل جاتی ہیں، تو دونوں ہی کے اندر وہ کھڑا دکھے۔ تو یہ اسپرچل ایفرٹ کے لیے وہ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو رویا دی گئی ہوتی ہے کہ خدا کے پروگرام کو کرنا ہے۔ میری آپ کی جو محنت ہے، آپ جسمانی طور پر جو بزنس کرتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا لاسٹ ٹائم، وہ بھی خدا کے جلال کے لیے، وہ آپ کے لیے نہیں ہے۔ آپ اس میں سے کھا سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، پر جلال خدا ان کو ملنا چاہیے۔ تو جو کہتے ہیں جی یہ میری جاب ہے یا میرا بزنس ہے، تو وہ خدا کو جلال نہیں دیتے۔ تو جو جلال دیتے ہیں وہ پہچانے جاتے ہیں، وہ اپنا حصہ خدا ان کے پاس لاتے ہیں۔ دوسرا جو خدا کو بے نہیں کرتے تو پھر وہ اپنی زندگی کے اندر خوار ہوتے ہیں۔ اس لیے محنت کا ساتھ، سٹرگل کے ساتھ، شکر گزاری کے ساتھ، جدوجہد کے ساتھ، ہر لمحہ ہر پل خداوند کی ورشپ کے اندر ہمارا گزرتا چلا جائے۔ یعقوب اور اس کا بھائی ایسو، یہ دونوں ربکا سے پیدا ہوتے ہیں، اور آپ ربکا کی لائف اٹھائیں جب علی اظہر اسحاق کے لیے بیوی لینے گیا بڑے ویژن کے ساتھ، ٹارگٹ کے ساتھ، اور ربکا نے فوراً ہاں کی، فیملی لائف بنائی اسحاق کے ساتھ، مگر اولاد ربکا کو 20 سال بعد ملی۔ پروگرام کے اندر خدا کی مرضی اس جوڑے کے اوپر، مگر اولاد 20 سال۔ تو خدا کی مرضی کو، اس کے پروگرام کو جاننے والے لوگ، اور وہ تیار کرتا ہے اپنے لوگوں کو تاکہ وہ پہلے کھڑے ہوں کسی مقام کے اوپر، پھر ان سے آگے جو کام لینا ہوتا ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ تو ربکا کے لیے پھر بائبل میں لکھا ہے اسحاق نے دعا کی، سمجھے؟ ربکا بھی کرتی تھی، پر اسحاق جب سیریس ہوا، پریئر اٹھانی شروع کی، تو خدا نے اس کو بلیس کیا، اور ساتھ ہی بتا دیا ربکا کو اولاد ہوگی ٹوینز، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ جو بڑا ہے، بولیے، وہ چھوٹے کی خدمت کرے گا، اور چھوٹا جو ہے وہ بڑے سے زوراور ہوگا، سٹرونگ ہوگا۔ تو جب آپس میں وہ رحم میں مزاحمت کرنے لگے، ابھی پیدا نہیں ہوئے، تو وہ بڑی پریشان ہوئی ماں، یہ تو بڑی لڑ رہے ہیں اندر پیٹی میں، رحم ہی میں، چونکہ ایک زوراور ہے، اور زوراور یہ جسمانی قوت سے نہیں، روح القدس سے معمول ہے زوراور، جیسے یوحنا ہو گیا تھا نا روح القدس سے۔ تو مزاحمت کے حوالہ سے جو ان چیزوں کو میڈیکلی سمجھتے ہیں، یعقوب کبھی اس کو ایلبو مارتا تھا، کبھی ٹانگ مارتا تھا، کبھی کچھ کرتا تھا، موو کرتے تھے۔ وہ بڑی پریشان تھی ماں، بھی یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو پھر خدا نے کہا کہ یہ چھوٹا جو ہے یہ زوراور ہوگا۔ اس کو پتہ چل گیا۔ ماں کو پتہ ہونا چاہیے اپنے بچوں کا کہ کون سا نالائق ہے، کون سا لائق ہے۔ پاسٹر کو بھی پتہ ہونا چاہیے کون سا بلیور، کون سی فیملی سٹرونگ ہے، کون سی نہیں ہے۔ تمہیں پتہ ہے جب پیدا ہوتا ہے یعقوب، تو آپ دیکھیے جب ان کی برتھ ہوتی ہے، اس نے باقاعدہ ہولڈ کیا ہوا ہے ایڈی کو، پکڑا ہوا ہے، مانی کیا، میں تجھ سے زوراور ہوں، بے شک تو پہلے پیدا ہو جائے، پر میں زوراور ہوں۔ یہ دوڑ لگ گئی۔ آج کیوں نہیں خادم ایماندار بتائیں میں زوراور ہوں؟ یہ دوڑ ثابت ہو، کوائر میں، منسٹری میں، فیملیز میں، ایمانداروں میں، اپنی جاب میں، بزنس میں، تعلیم میں، آپ کہیں کہ میں زوراور ہوں، سمجھے؟
اور اس کا بھی روٹ میں آگے ابھی بتاتا ہوں سب چیزوں کا. تو یہ ماں کو پہلے خدا نے بتا دیا ہے, یہ پروفیٹک کلام ہو چکا ہے, ان کو معلوم ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اور پھر جب برکت کی باری آئی تو اسحاق نے کہا عیسو سے کہ جا شکار مار کر لا اور مجھے کھلا اور میں تجھے بلیس کروں, برکت دوں. تو وہ فوراً گیا. آپ دیکھیں کہ دنیا دار ہے, شیطان آدمی ہے, شرارتی آدمی ہے اور برکت مانگنا چاہتا ہے. ایسوں کو برکت نہیں ملتی, پر وہ چاہتے ہیں. آج بھی دنیا میں دنیا دار لوگ ہوتے ہیں, خدا کے ساتھ چلتے نہیں ہیں, پر کہتے ہیں جی برکت ہو ہمارے پاس, خدا دے برکت مجھے, ٹھینگا ملے گا. پر خواہش ہوتی ہے. تو ایسا ہو گیا جی برکت لینی ہے, ایسے نہیں بھائی برکت ملتی. ماں نے سن لیا. اب یہ ماں یہ نہیں کر رہی کہ وہ دونوں بچوں میں امتیاز کر رہی ہے, وہ پرفیٹک خدا کو بے کر رہی ہے. اور اس نے کہا یعقوب کو جلدی سے جا اور دو جو ہے برے لیا, میں کھانا بناتی ہوں تیرے باپ کو جو لذیذ اس کو پتا ہے. بیویوں کو پتا ہو کہ اس کے ہسبینڈ کے لیے کیا خوراک ہونی چاہیے, کیسا کھانا وہ پسند کرتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ اس نے کھانا تیار کیا. حالانکہ بڑے وہاں سرونٹ بھی ہوتے ہیں, بے شک ان کی بھی ہیلپ لی ہوگی, مگر اس کو پتا ہے کہ ٹیسٹ کیا ہے اسحاق کا. اور پھر آپ سوچئے کہ دو برے کیا اسحاق نے کھا جانے تھے. اس کا مطلب ہے مختلف ڈشز اس نے بنائی, سمجھے, تاکہ کوئی اس کو پسند آ جائے. تو ربکا کو معلوم تھا اور وہ کھانا لے گیا. اس کو یہ بھی پتا ہے. یعقوب کہتا ہے میرے بھائی کے بال ہیں, باپ نے اگر چیک کر لیا تو کیا کروں گا. اس نے کہا اپنے بازوں پہ لپیٹ یہی بروں کی پوشاک. تو وہ چھوٹے برے تھے بال, تو اس کا مطلب ہے سو بالوں والا تھا. گردن پہ بھی بال تھے, ہاتھوں پہ بھی بال تھے, یہ اور سرخ تھا مگر اندر سے کالا تھا. دل اس کا خدا کے ساتھ نہیں تھا. تو کھانا فوراً یعقوب لے کر چلا گیا. تو اس نے کہا کہ تو میرا بیٹا سو ہے. اس نے کہا ہاں. آپ کہیں گے یہ جھوٹ ہے. نہیں, جھوٹ نہیں ہے, سچ ہے. کیونکہ پلوٹے کا حق پہلے یعقوب نے لے لیا تھا, اب پلوٹا یعقوب ٹھہر چکا ہے. تو وہ بھی شکار مارنے والا تھا تو ڈال کے وزی پلوٹے کا حق دے دیا. اس کا مطلب ہے شکار مارنے کو جاتا تھا, مارتا تھا جب اس کا دل کرتا تھا شکار کرنے کو. باقی وہ اپنے بھائی یعقوب کا کھانا دیکھتا رہتا تھا, محنت نہیں نہ کرتا تھا. شکار تبھی باپ نے کہا آج اتنی جلدی شکار مل گیا, تو سارا دن بعد لگاتا ہے. تو شکاری لوگ جو ہیں یہ بڑے بارہ گرد ہوتے ہیں. میں آپ کو صحیح بتاؤں, ایک دفعہ میں ایک فیونرل سروس میں گیا تو اس گھرانے کے اندر ایک بچہ تھا, وہ ہمیشہ شکار پہ ہی جاتا تھا. تو ایک دن اس کے باپ کی ڈیتھ ہو گئی, وہ شکار پہ گیا ہوا تھا. تو اسحاق نے کہا یعقوب سے اتنی جلدی مل گیا, تو بھائی 2-3 دن مانی یہی تھے, آج جلدی کیسے آ گیا. جلدی یعقوب لے کے آیا ہے. آمین. اور کھانا کسے تیار کیا؟ ماں نے. اور پورا ڈریس اپ کیا یعقوب کو. ہولی اسپرٹ بھی کلیسیا کو اسی طرح پورا ڈریس اپ کر رہی ہے. پریز دی لارڈ. تاکہ ہم مسیح کے سامنے حاضر ہو جائیں, خدا کے سامنے. تو کھانا کھانے کے بعد اس کو پھر ٹٹولا بھی. انہوں نے کہا آواز یعقوب کی ہے, بازو تیرے سو جیسے ہیں, سمجھے, بال. اس نے کہا اچھا چلو. اس کو کس کی چوما. اس کا مطلب ہے پرفیکٹ وے سے ہولی اسپرٹ کہہ رہا ہے کہ اس کو بلیس کر. اس نے اس کو برکت دی اور چوما. کہا میرے بیٹے کی مہک اس کھیت کی مہک کی مانند ہے جس کو خدا نے برکت دی ہو. بلیس کر دیا. عیسو آیا, اس نے کہا مجھے برکت دے, یہ لے کھانا کھا. اسی تک وہ کون تھا؟ اس نے کہا وہ دھوکے باز. تو وہ دھوکے باز نہیں تھا, وہ تو صحیح تھا. زیادہ تر لوگ دھوکے باز لیتے ہیں. یہ 100 کے لیے دھوکے باز ہو سکتا ہے, پر اس کا میننگ ٹو فالو ہوتا ہے. عبرانی روٹ عقب ہے, ٹو فالو, پیچھا کرنے والا, تعقب کرنے والا. تو
چونکہ ہم نے عبرانی یونانی زبان لرن کی ہوئی سیکھی ہوئی ہے، ہمیں پتہ ہے اس کا روٹ کیا بنتا ہے. تو یعقوب کا روٹ عقب بنتا ہے. عقب سے لفظ پھر تعقب، یعقوب جو ہے یہ لفظ بنتے ہیں. تو جو پیچھا کرنے والا ہے، ایڑی پکڑنے کا مطلب تھا میں تیرے پیچھے آ رہا ہوں. زور آزمائی آدمیوں کے ساتھ ایک بچہ سٹرگل کر رہا ہے، 9 مہینے کا پیدا ہونے جا رہا ہے، پورے زور کے اندر. یہ بڑی بڑی جو مچھلیاں ہیں، ویل مچھلی، اور آپ اس کے اگر آپ نے ڈاکومنٹری دیکھی ہوئی ہے تو جو ابھی اس کے بیبیز پیدا ہونے والے ہوتے ہیں، وہ رحم کے اندر جو کمزور بیبیز ہوتے ہیں، سٹرونگ والے کمزوروں کو اندر ہی کھا جاتے ہیں، پھر وہ پیدا ہوتے ہیں. انہوں نے لائف بسر کرنی ہوتی ہے گہرے پانیوں سمندروں کے اندر. اور میں آپ ایک سٹرونگ لائف بسر کریں اس دنیا کے اندر اور کمزور رہ جائیں. کمزوروں کے لیے یہاں پر جو ہے ابلیس لے جائے گا. سٹرونگ جو ہے وہ جیتیں گے، دوڑیں گے. 2 باتیں یاد رکھیے. لکھا اگر تم مصیبت کے وقت بے دل ہو جائے تو تیری قوت بڑی کم ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ مشکلات بھی آئے تو آپ نے اپنے زور کا ثبوت دینا ہے. یہ میں دوسری بات، رفاقت، اگر رفاقت نہیں ہے تو ہم کمزور دکھائی دیں گے. تو اس کا مطلب ہے مصیبت کے اندر آپ کھڑے رہیں اور اپنی فیلوشپ دکھائیں. یہ زوراور لوگ ہیں. یہ نوٹ کر لیں. اگر فیلوشپ سے ہٹتے ہیں تو کمزور ہیں. اگر مصیبت کے وقت بے دل ہو جاتے ہیں تو کمزور ہیں. یہ مکاشفے نوٹ کر لیں. کبھی کمزور دکھنا نہیں. اسی طرح یہ کوائر زوراور ہے، سمجھے؟ پہنچ جاتے ہیں. بیٹیاں آپ سب گھرانے شاباش آپ کو. اس لیے کوشش میں بولیے سستی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ سٹرونگ بندہ کبھی سستی نہیں کر سکتا. آپ گھر کے اندر کام نہیں کریں گے تو بچے بھوکے رہ جائیں گے، سمجھے؟ تو آپ کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں تو ہی گھرانے کھڑے ہیں نا. اسی طرح ہر کام کے اندر، ہر فیلڈ کے اندر ہماری لائف دکھے کہ سٹرونگ ہے. تو تعاقب کرنے والا، پیچھا کرنے والا، یہ دھوکے باز نہیں. یاد رکھیے کرائسٹ نے نتنیل سے کہا تو حقیقی اسرائیلی ہے، تجھ میں مکر نہیں ہے. تو یعقوب کے اندر کوئی مکر نہیں تھا. یہ تو برکت لینے والا شخص ہے، اور وہ بھی اپنے اصول سے، پرفیٹک وے سے، چکر بازی سے نہیں. وہ خدا سے برکت لینے والا. ماں نے اس کو بھرپور تعلیم دی. گھر کے اندر بھی جب اس کو کھانا بنانا آتا ہے، ماں کو تو بیٹے کو بھی آتا ہے، کیونکہ اس نے ایک دن دال بنائی ہوئی تھی. تبھی وہ کہتا یہ تو نے کیا یعقوب بنایا؟ اس نے کہا دال. ہو سکتا ہے ماں بیچاری بیمار ہو، اس نے کہا آج خود ہی یعقوب بنا آپ. تو اس نے بنائی. اس نے یہ نہیں کہا کہ چلو لے آتے ہیں جا کے کہیں سے، یا باہر ہی چل کے کھاتے ہیں، سمجھے؟ کچھ شکار میں بھی مار کے آتا ہوں. وہ گھر ہر طرح ہر چیز مینج تھی وہاں پر. وہ خدا کے لوگوں کے گھر ہیں. یعقوب کا گھر، اسحاق کا گھر ہے، ابراہم کا گھر ہے. وہاں کے نوکر الیعزر جیسے لوگ خدا کے ساتھ چلتے ہیں، رویا والے، ویژن والے، سمجھے؟ نوکر بھی خدا کے ساتھ چلتے ہیں. تو مالک وہ کیسے؟ ان سے خدا باتیں کرتا ہے. گھر کے اندر ڈسپلن ہوتا ہے. اور یعقوب کو برکت ملنے کے بعد عیسیٰ اس کا دشمن ہو گیا. ماں نے کہا نکل بھاگ جا، اور یہ اپنے ماموں لابن کے گھر چلا گیا. کچھ بھی نہیں ہے پاس، کچھ بھی نہیں. آپ سوچئے کہاں جانا ہے؟ بہت دور کا سفر ہے. ایک خالی لاٹھی لیے ہوئے. استثنا کی کتاب کے اندر لکھا وہ سونے ہولناک بیابان میں سے گزرا. اندھیرا، کیلا جا رہا ہے، لاٹھی ہاتھ میں ہے.
کہا جا نکل جا، اس کا مطلب ہے مصیبت آئے مائگریٹ کر جائے، دوسرے شہر میں چلے. بائبل کا اصول ہے کہ اگر ایک جگہ پہ آپ کو تکلیف پہنچے وہاں مرنے کے لیے نہ بیٹھ جاؤ، چینج کر دو جگہ، چلے جاؤ، ابھی اس کو موقع نہ دو. تو یہ سارے اصول ہیں بائبل کے اندر سیکھنے والے. تو وہ چلا گیا اور سونے ہولناک بیابان میں وہ جا کے سو گیا ایک پتھر کے اوپر، اور وہاں پر خدا اسے ہم کلام ہوا. سیڑھی اسے دیکھی، فرشتے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اور خدا نے اس کو کہا میں ابراہم کا خدا، اسحاق کا خدا. آمین. کو پتا چل گیا یہ تو خدا کا آستانہ ہے. تو اس نے اس کا نام بیتیل، اس جگہ کا نام رکھا. کیا وہاں پر یعقوب نے کہا اگر تو مجھے کھانے کو روٹی دے، کیونکہ یہ کچھ بھی نہیں ہے پاس، بیابان میں بیٹھا ہوا ہے. اگر تو مجھے بولیے کھانے کو روٹی دے، پہننے کو کپڑا دے. مکان نہیں مانگا کیونکہ ابراہم وہ اوپر والے مکان کا امیدوار تھا. اسحاق یعقوب کو یہی تعلیم تھی، او بچوں یا نہیں، روٹی کپڑا اس نے مانگا. تو روٹی کھانے کو اور پہننے کو بولیے کپڑا، گھر اپنا ہو رینٹ پہ ہو کوئی بات نہیں، اپنے والے بھی وہ بھی تو اجنبی ہے، ان کا کون سا اپنا ہے، ساتھ لے کے جانا ہے انہوں نے. تو روٹی کھانے کو دے اور دوسرا بولیے پہننے کو کپڑا. یہ دو چیزوں پہ فوکس ہے. یہ مانگ رہا ہے تو کہتا ہے اگر یہ مجھے مل گئے، اس کا مطلب ہے کام ہوگا تو ملیں گے، تو میں 10واں حصہ تجھے ضرور دوں گا. اب کئیوں کو یہ ملا ہوا ہے تو 10واں حصہ اس کا کہتے ہیں یہ بھی میں نے ہی روٹی پہ لگانا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عہد کیے. یعقوب کا وہ کہنا، اس کی نسل آج تک اسرائیل یعقوب کا وہ عہد لے کے چلتی ہے، اور سارا اسرائیل داعیہ دیتا ہے دنیا میں امیر ترین ملک اسرائیل ہے. وجہ دائت دینے والے لوگ، داعیہ دینے والے اپنے باپ کی جو عہد کیا ہوا ہے فالو کرتے. تو روٹی بھی کھانے کو ہو اور داعیہ بھی اندر ہڑپ پر، وہ بندے وہ خدا کے لوگ ہوں گے یا ان کو سمجھ نہیں ہے. یہ مانا جا سکتا ہے چل رہے ہوں خدا کے ساتھ، مگر پوری سمجھ نہیں بازوں کو ہوتی. سیکھیں یعقوب سے. اگر کھانے کو بولیے روٹی دے، پہننے کو کپڑا دے، تو 10واں حصہ ضرور. اس کا مطلب کام نہیں ہے روٹی مشکل سے ملتی مانگ کے تو پھر تو نہ دو بھائی. پر آپ کہتے ہو مجھے برکت ملی ہے تو اس کے پیچھے اصول دے دیا گیا ہے، پورا حصہ لے کے آ. سمجھے؟ تو یہ چلا گیا اپنے ماموں لابن کے گھر. وہاں پر اس نے شادی بھی کی، راہل کو پسند کرتا تھا، پر لیا سے شادی اس کی کرا دی گئی. مگر اس کو پتا چلا، اس نے کہا کہ میں تو بھائی جو 7 سال بیوی کی خاطر میں نے مانے ہیں یہ تو راہل کے لیے. تو لابن نے کہا چلو راہل سے بھی کر دیتے، تو اس کے لیے 7 سال محنت کر. ہوشیہ کی کتاب میں لکھا یعقوب نے بیوی کی خاطر چوپانی کی. بیوی خدا کی طرف سے گفٹ ہوتا ہے، تحفہ انعام ہوتا ہے، فضل ہوتا ہے جس کو بیوی ملے. سمجھے تھی؟ اور بیوی ثابت کرے کہ وہ فضل والی ہے. سمجھے؟ وہ دنیا دار خاتون نہیں ہے، وہ خدا کے خادم کے ساتھ کھڑی ہے، ایماندار کے ساتھ وہ ایماندار ہے. سمجھے؟ تو یہ گفٹ جو ہے اس کو ملتا ہے. تو لکھا ہے بیوی کی خاطر اس نے چوپانی کی، نوکر بنا، اور پھر
14 साल यानी एक की खातिर 7 साल एक की खातिर उसने गुजारे। 14 साल आप सोचिए अपनी फैमिली के लिए। कोई भी तो वैसे भी शादी हो तो मैंने तो करनी होती उसने। तो ये है बीवी का जो लेवल। और बीवियां भी वो जो खुदा के साथ चलती हो, दुनिया वाली नहीं। क्योंकि जो ईसाऊ था वो दुनियादार गैर कौमों में से शादियां करता था। मां को पसंद नहीं था, सास को पसंद नहीं था। वो कहती ये दुनियादार है। जो अपनी सास को मां का दर्जा ना दे और खिदमत ना करे वो बहू कहलाने के लायक ही नहीं है। वो बेटी बन के नहीं दिखा रहे। तो उसको नफरत थी गैर कौम की बेटियों से, रिबका को। समझे? घरों को आबाद करना है तो फिर एक दूसरे का एहतराम, लव और ताबेदारी रह जाती है। वो खवातीन जो बाइबल से हट जाती हैं और दुनियादारी इख्तियार करती हैं। तो शादी क्यों होती है? घर को आबाद करना, अपने शोहर की खिदमत, शोहर बीवी से प्यार कर, और घर के जितने अफराद हैं सबको साथ लेके चले। तो उसने 14 साल, समझे? ये स्ट्रगल है, मेहनत है। कोई करे अपनी बीवी की खातिर तो क्या करेगा? काम ही करेगा ना, उसको हर तरह की नीड उसकी पूरी करे। और जो बीवियां काम कर सकती वो भी करे। समझे? अपना घर ही आबाद करेंगी ना, चुपका के घर बैठ के फेसबुक पे गाने सुनती रहेंगी, समझे? या फैशन देखती रहेंगी। और क्या करेंगे? काम करें, मेहनत, स्ट्रगल। तो वो जिंदगियां जो है आगे बढ़ती हैं। वो घराने वो मांगते नहीं है दूसरे से, हाथ नहीं फैलाते। वो गरीबों की मदद करते हैं। इमसाल की किताब सुगढ़ बीवी के हवाला से लिखा है, नेकोकार बीवी किसको मिलती है? बंदे को पता होना चाहिए ना ये नेकोकार, और किसको पता होगा? तो बंदा ही नहीं तबार करे तो फिर हस्बैंड। नेकोकार बीवी की कदर मरजान से ज्यादा, यानी रूबीज कीमती पत्थरों से ज्यादा। तो मेहनत नहीं करेगा उसके लिए, स्ट्रगल नहीं करेगा तो 14 इयर्स। लाभ ने देखा ये तो बड़ा भाई बीवियों के साथ 14 साल गुजार दिए हैं, ये बड़ा ताबेदार। वो तो अपना घराना बना रहा है, स्ट्रगल मेहनत कर रहा है, वो तो स्पिरिचुअल एफर्ट कर रहा है। उसको पता है कि अब्राहम से क्या खुदा ने वादा की, इसहाक से क्या वादा की है। और मैं यहां सुस्त हो जाऊं, लिया को नापसंद कर रहा था फिर भी शादी की। आप देखिए उससे यहूदा पैदा हुआ जिससे मसाया ने जन्म लिया। ताबेदारी, उसने कहा ओके करूंगा 7 साल और मैंने। खुदा के ताबे वो लोग होते, हर बरकत उनको मिलती है। तो लाबन ने 6 साल उससे और काम लिया, तो टोटल 20 साल सख्त स्ट्रगल की याकूब ने। और 32वां बाप पढ़िए, 31वां बाप पैदाइश लिखा कि 14 साल आपने मामूला को कहता है 14 साल तेरी बेटियों की खातिर और 6 साल मैंने मजदूरी की तेरी, और तूने 6 बार मेरी मजदूरी को बदला। लालच करता था। आगे लिखा मैं गर्मी में मरा, मैं सर्दी में मरा, नींद मेरी आंखों से दूर थी, ना सोता था, ना गर्मी की परवाह ना सर्दी की परवाह। एक ही था, मुझे सख्त स्ट्रगल करनी है, सख्त मेहनत करनी है, मुझे खुदा के काम में कोशिश करनी है। कभी मेरी जिंदगी से सुस्ती नहीं होगी क्योंकि खुदा उसके साथ। 20 साल ये फिर घराने बनते हैं। होशे की किताब में लिखा है, रहम दे। नबी आगे जाके फिर बोलता है, कौम को सिखाता है। रहम दे, उसने अपने भाई की एड़ी को पकड़ा। ये जोर आजमाई शुरू ही से थी उसके अंदर, एक स्ट्रगल थी उसके अंदर। आज भी वो ईमानदार भाई, मेल आदमियों की मैं बात कर रहा हूं, जो मेहनती है, जिनके
کاموں سے محنت سے گھر کھڑے ہوتے ہیں وہ خدا کے ساتھ چلتے ہیں اور سخت محنت کرتے ہیں, سستی نہیں کرتے. وہ اپنا حصہ دے کے میرے گھر میں میری محنت کا کیا حصہ ہے, کہاں میں نے کھڑا کیا ہے اپنے گھرانے کو کہ بہانے ہی چلانے اس, سمجھے, اسٹرگل محنت. اسی طرح وائف بھی, مگر تابع رہ کے ایک دوسرے کے, مقابلہ بازی نہیں ہے یہ کہ تو کم یا میں زیادہ یا کچھ بھی اور. اپنے گھرانے کو کھڑا کرنا, قائم کرنا, تو یہ سخت محنت سے ہوگا, اسٹرگل سے ہوگا. تو یعقوب نے 20 سال اسٹرگل کی, 6 بار اس کی مزدوری بدل گئی. اس نے کہا پرواہ نہیں. اس نے کہا لابن کو, جب لابن اس کے پیچھے آتا ہے کہ یہ چلا گیا, اس نے کہا میں نے 14 سال اپنی بیویوں کی خاطر, 6 سال میں نے تیری خاطر کام کیا, 20 سال گرمی سردی میں مرا, نیند میری آنکھوں سے دور تھی. اگر ابراہیم کا خدا میرے ساتھ نہ ہوتا تو میں کچھ بھی نہ کرتا. اس نے, ابراہیم کے خدا نے جو میرے ساتھ تھا, لکھا میرے ہاتھ کی محنت اور میری مصیبت کو دیکھا اور تجھے ڈانٹا کہ یعقوب میرا بیٹا ہے, میرا بچہ ہے. یہ نوٹ کر لے, مصیبت وہ اٹھاتا ہے جو محنت کرتا ہے. جسے مصیبت ہی نہیں دیکھی, صحیح نہیں ہے, تو اس نے کیا محنت کی ہوگی. گرمی سردی میں ٹھٹھرا مرا, جس کو پتہ ہی نہیں ہے وہ کیا کام کرے گا. اس لیے میں نے شروع میں بتایا کہ اگر تم مصیبت کے وقت بے دل ہو جائے تو تیری قوت بڑی کم ہے. مصیبتیں اٹھانے والے محنت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. وہ گرمی سردی سے نہیں ڈرتے. جو ہوا کو دیکھتا ہے بیج نہیں بوتا, اور جو بارشوں کو, بادلوں کو دیکھتا ہے وہ فصل نہیں کاٹتا. موسم کیا چیز ہے, گرمی کیا چیز ہے, سردی کیا چیز ہے. کرنا کچھ نہیں تو اے سی لگواؤ جی, کرنا کرانا کچھ نہیں. او جی فلاں کے پاس اے سی, میرے گھر میں بھی اے سی. او بھائی مرنا, پیسہ گھر میں نہیں ہے تو اے سی مانگ رہا. اگر ہے تو لو, نہیں ہے تو مت. گرمی ہو سردی ہو اپنے گھرانے کو کھڑا کرو. سمجھے, یہاں خواہشیں وہ دبا دبا کے وہ بندہ کہتا کہیں ٹھگی مارو, کہیں چوری کرو, کسی کا ادھار کھا جاؤ, کسی سے مانگ لو. یہ زندگی نہیں ہے. گرمی میں بڑا بولیے آگے, سردی میں. اور لکھا ہے اگر ابراہیم کا خدا میرے ساتھ نہ ہوتا, اس سے میری مصیبت, اور آگے بولیے میرے ہاتھ کی محنت دیکھی. آپ کے ہاتھ محنت کر رہے ہیں, یہ خدا کو پتا ہونا چاہیے, وہ برکت دے دے گا. اگر ہاتھ محنتی نہیں ہے, سمجھے, تو انسان کنگال رہ جائے گا. اس لیے اپنا وقت ضائع نہیں کرنا. آپ کے بچے کہیں کہ میرا ماں باپ ان کی محنت سے ہمارا گھر یہاں کھڑا ہوا. روتے نہ رہے بچے, آوازار نہ رہے, دوسروں کو دیکھ دیکھ کے ترستے نہ رہے. اپنا گھرانہ کھڑا کرنا. بہانہ نہیں چلے گا بچوں کے سامنے. ان کو محنتی باپ چاہیے, محنتی ماں چاہیے, کلیسیا کو محنتی خادم چاہیے, خدا کو محنتی خادم چاہیے, گھرانے چاہیے. ابراہیم, اسحاق, یعقوب جیسے وہ لوگ آگے, اور ایسوں کو تیار کر رہا خدا. اور یعقوب سے ایک ایسا گھرانہ بنا مضبوط, اس کی 12 بیٹے قبیلے بنے, سمجھے, اور دولت کی فراوانی اس کے پاس, خاندان بنا. اس سے پھر قوم بنی اسرائیل, قوم میں سے یہودا کی نسل سے مسیح آیا, اور میں آپ یہاں بیٹھے ہیں کلیسیا. یہ یعقوب کی محنت ہے, غولوں کے غول, سمجھے جی, اس نے جمع کیے. تو جو 6 سال اس نے کام کیا, پھر اس نے بزنس کیا لابن کے ساتھ.
उसने कहा चितली भेड़ें जो होगी वो मेरी मजदूरी होगी। उसने आम सी सादा भेड़ें दी, पर उसने चनार की शाखें काट कर उनकी आंखों के सामने लगाई। जब वो पानी पीने आती और गाबन होती थी तो बच्चे चितले उबलक, यानी कीमती भेड़ बकरियां खुदा ने उसे अता कर दी। विजय वाले लोग, बिजनेस में बरकत कैसे ना दे खुदा? वो रोया देगा, ब्लेस करेगा। जब चलना ही नहीं खुदा के साथ तो भेड़े मांगने चितली, बच्चे तालीम याफ्ता डॉक्टर बने, पायलट बने, डिग्रियां करें और करना कराना कुछ नहीं, और घर में लड़ाई करनी और एक दूसरे के साथ बदतमीजी करनी। तो बच्चे तालीम याफ्ता हो, मां बाप बदतमीज हो और बच्चे तालीम याफ्ता हो। खुदा के साथ चलने वालों को खुदा बरकत देता है। उसने मेरी मुसीबत, मेरी मेहनत देखी, कि मेरा लड़ना उसने देखा, मेरा बोलना देखा, मेरे टोर देखे, क्या मेरा गुस्सा है, क्या मेरी मजाज है, कैसे बोलता हूं, ये देखा उसने। मेरी मुसीबत देखी, आगे बोलिए, मेरी हाथ की, बोलिए, मेहनत देखी। और इस तीसरा में वादा क्या है? लिखा गया तो खुदा के साथ चलेगा तब मैं तेरी रोटी पानी में बरकत दूंगा, तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा, तू दुम नहीं कहलाएगा, हैज कहलाएगा। आसमान अच्छा खजाना तेरे लिए खोल दूंगा। प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए मुसीबत के वक्त बेदिल नहीं होना और रिफाकत से दूर नहीं होना, ये दोनों बातें नोट कर। मुसीबत है तो रिफाकत करते नजर आए, ये मजबूती। अगर रिफाकत से दूर हट गए तो इसका मतलब है कोई प्रॉब्लम आ गई, बेदिल हो गए, मायूस हो गए, वर्शिप करने को दिल नहीं कर रहा। खुदा के साथ चलने वाले जो हैं उनको बरकत देता है। इसलिए कोशिश में बोलिए सुस्ती नहीं करनी, जिस्मानी रूहानी हर तरह से। लिहाजा इतना रिच हो गया, वहां से अब निकला, रोटी भी दे दी, कपड़ा भी दे दिया, बरकत भी दे दी, बरकतों से भरा हुआ अपने आप घर आ रहा। तो लिखा, होशिया की किताबें पढ़ा, रहम में उसने अपने भाई की, बोलिए, एड़ी को पकड़ा, जोर आजमाई और उसने बरकत ले ली। पिलौटे का आदमियों के साथ जोर आजमाई की, लाबन के साथ भी, वहां उसकी तितली भेड़ें अपनी बना ली खुदा के विजन से। जोर आजमाई, जोर, और ये खुदा के पाकरू का जोर है, क्योंकि लिखा जहां तेरा तलबा टिक जाएगा वो जगह तेरी होगी। और याकूब यूसुफ इन सब की लाइफ देखे, जहां जहां वो खड़े होते, जिस जिस जगह जाते, बरकतें उनको भी मिल जाती, हर जगह बरकत ही लेके आती। आप जहां जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, वो लोग शादमान हो जाएंगे क्योंकि बरकत हमारे साथ साथ चलती है। प्रेज़ द लॉर्ड। तो घरों में कैसे नहीं बरकत होगी? चल के देखिए, खुदा के साथ, खुदा के साथ रिफाकत, और मुसीबत में बेदिल नहीं होना, रिफाकत नहीं छोड़नी और मुसीबत में बेदिल नहीं होना, ये खुदा के साथ चलना है। तो आप सोचिए, गोलों के गोल हैं और ये बरकत किसने दी? खुदा ने। अगर अब्राहम का खुदा मेरे साथ ना होता, उसकी बरकत, उसकी बरकत, तो जो जो बरकत आपके पास है खुदा के जलाल के लिए, हमारे पास उसने हमें दी। इसलिए शुक्रगुजारी हो। तो जब बरकत उसको मिल गई तो दुश्मन भी तो साथ साथ होते हैं ना। कहता अब घर जाऊंगा, ईसाऊ आगे मुझे आने देगा, मार ही ना दे, ये बच्चे ही ना मार दे, ये जो खुदा ने मुझे दिए मेरी बीवियां। उसने फिर यबकूब की घाटी को पार कराया, अपने बच्चों को आप पीछे अकेला रह गया। उसने कहा मैं देखता हूं क्या होता है। तो वहां पर रात को फरिश्ता आ गया, समझे? उसने कहा अब तो इर्द गिर्द कोई नहीं है। सुने होलनाथ का उसको आगे भी तजर्बा था, खुदा उसको मिला, खुदा फिर आ गया उसके पास। वहां पर कुश्ती शुरू हो गई। आप कहेंगे एकदम रेसलिंग का क्या ताल्लुक है? कुश्ती तो तब होती है अगर कोई एक दूसरे का दुश्मन हो। तो दुश्मन तो नहीं थे,
تو یہ کشتی کیا ہے؟ تو یہ کشتی نہیں ہے، یہ سٹرگل ہے. کا مطلب ہوتا ہے، جو ہیبرو میننگ ہے، زور آزمائی یا جدوجہد کہہ لیں. تو یہ زور آزمائی کے اندر سٹرگل، اس کو اسرائیل کا نام دیا گیا تھا. سمجھے؟ اسرائیل کا نام آپ کتابیں میں نے جیسے یعقوب کا بتایا، ڈکشنری آپ کھول کے دیکھ لو، آپ کو ملے گا پرنس آف گاڈ. یہ معنی نہیں ہے. سمجھے؟ فائٹر آف گاڈ. تو نے خدا آدمیوں کے ساتھ زور آزمائی کی، ریسل ود گاڈ. تو یہ کشتی بھی صحیح لفظ نہیں ہے، اسٹرگل ود گاڈ، زور آزمائی کرنے والا، یہ اسرائیل کا مطلب ہوتا ہے. جب بائبل میں لکھا کہ خدا آدمیوں کے ساتھ زور آزمائی رہنے اپنے بھائی کی ایڑی پکڑی، اور آگے لکھا توانائی کے ایام میں وہ خدا سے کشتی لڑا، یعنی اسٹرگل کی. تو آپ جب وہ یعقوب کی اس گھاٹی کے اوپر ہے تو فرشتہ کے ساتھ ریسلنگ نہیں ہو رہی. اس کو معلوم تھا، اس سے پہلے بھی اس نے فرشتوں کی ٹولیاں اپنے ساتھ دیکھی تھی، اور مناہم اس کا نام رکھا. وہ تو فرشتوں کو دیکھنے والے، اور فرشتے ہمیشہ وہاں ہوتے ہیں جہاں خدا ہوتا ہے. ٹیبرنیکل کے اندر فرشتے کروبیم بنائے ہوئے، کیونکہ خدا وہاں ہوتا ہے. آسمانوں پہ خدا ہے تو فرشتے وہاں ہوں گے، فرشتے یہاں ہیں تو خدا ہمارے ساتھ ہے نا. جہاں فرشتے ہوں گے وہاں خدا ہوگا. یہ تو خدا کے ساتھ ہے. تو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں خدا کے لیے اینجل آف لارڈ آیا ہے. ہوسیا میں بھی لکھا ہے، خدا بھی لکھا ہے، فرشتہ بھی لکھا ہے. تو جب فرشتہ لکھا تو یہ عام نہیں، یہ اینجل آف لارڈ ہے، خدا ان کا فرشتہ، یعنی یہوہ فرشتے میں ہو کر ظاہر ہوتا تھا. تو اب وہ کہتا ہے مجھے برکت ہے، یہ کہہ رہا ہے مجھے برکت ہے. تو یہوہ یقیناً موو کرنا چاہتا ہو، وہ پھر پکڑ لیتا تھا اس کو، وہ چھوڑتا نہیں تھا. کیونکہ وہاں لکھا ہے جب سورج نکلنے والا تھا، پو پھٹنے والی تھی، تو خدا نے کہا مجھے جانے دے، پو پھٹ گئی. انہوں نے کہا نہیں جانے دوں گا. یہاں سے آپ کو پتا چلے، نہیں جانے دوں گا جب تک تو مجھے برکت نہ دے. تو پھر وہ کشتی لڑ رہا تھا؟ نہیں، وہ برکت مانگ رہا تھا. سمجھے؟ وہ چھوڑتا نہیں تھا، کہتا نہیں، تیرا نام سنا تھا، تیرے نام سے دعائیں کرتا، آج تو میرے سامنے ہے. پھر پوچھتا تیرا نام کیا ہے خدا سے. میرا نام کیوں پوچھتا ہے؟ نہیں بتایا. پھر تجھے پتا بھی چل گیا، جب برکت بھی مانگ رہا ہے تو پتا تو تجھے چل گیا ہے. آج بھی مجھے آپ کو پتا چل گیا مسیح کا، پھر بھی آپ اس کو کہیں، اس کو لفٹ ہی نہ کریں، مسیح کو پوچھتے ہی رہے. جب پتا چل گیا ہے اس کی ورشپ کریں. تو اس نے کہا مجھے جانے دے، وہ پھٹ گئی ہے، میں تو تیرے پاس آیا تھا. یعنی ہر ایک کو نہیں وہ نظر آتا، مجھے جانے دے. اس نے کہا نہیں جانے دوں گا. پھر کیا خدا کے فرشتے نے کیا کیا؟ اس کی لیگ کو، اس کی ران کو، اس کی نس کو اندر سے چھوا کہ اب تو پیچھے ہٹے گا. پھر لنگڑانے لگا تو چھوڑ دیا. لنگڑاتا رہا پر خدا کو نہیں چھوڑا. لنگڑاتا رہا. تکلیف کے اندر درد ہو رہی ہے ٹانگوں میں، پر کہتا میں کیسے چھوڑ دوں؟ میرے پاس میرا خدا آیا ہے، کیسے چھوڑ دوں؟ نس چھوئی گئی ہے. یہاں تو تھوڑی سی پرابلم ہو تو کہتے ہیں چلو آج چرچ نہیں جاتے، اور بھئی جا سکتے ہو تو جاؤ. زیادہ ہی ہو گئی تو چلو ایک اور بات ہے. پر اتنی میں آپ کو بتا دوں، 2 دن پہلے سخت زکام کے اندر، پرابلم کے اندر تھا. او بھائی کیا مت تو نہیں کیا میں، تھوڑا سا میں زکام سے فیل کرے گا اور کیا ہوگا مجھے. یہاں تو میں نے کھانا نہیں کھایا، کھانا بھی ٹھیک کھایا، سوپ بھی میں نے صحیح پیا، تو پھر میں کہوں میں کمزور ہوں. کھانا پیا سارا کچھ ہے اور چرچ نہیں جانا. تو آپ دیکھیے جنہوں نے برکت لینی ہوتی ہے
लंगड़ा रहा है, नस को छू दिया गया है, चला नहीं जा रहा, दर्द हो रही है, कहता हाय, पर एक हाथ से फिर पकड़ लेता, जाने नहीं दूंगा। और वो भी खुदा को, खुदा एक ऐसे ही हवाई फूंकी मारे तो भाग जाए। उसको पता ही है याकूब है, मेरा बंदा है, मेहनती है, ये स्ट्रगल कर रहा, आदमियों से तो बात नहीं है, मेरे साथ भी बात नहीं आ रहा हूं। हाँ? तो फिर उसने कहा तूने खुदा और आदमियों के साथ बोलिए जोर आजमाई की। तो पूछा तेरा नाम क्या? उसने याकूब को, अब तेरा नाम इस्राएल होगा। यानी जोर आजमाई की है, स्ट्रगल की है, कोशिश की है, मेहनत की है, मुझसे बरकत पाने के लिए, मुझे छोड़ नहीं रहा। आज अगर बरकत पानी है तो अपने खुदा को मत छोड़े, बरकत पानी है मत छोड़े, जाने नहीं दे, जाने नहीं दे। ढूंढो तो वो मिल जाएगा, उसकी तलाश करो। बरकत का राज यही है। एक दोस्त अपने दोस्त के लिए रोटी लेने के लिए गया, भूखा था। लूका की इंजील के अंदर मिसाल, दरवाजा खटखटाता रहा, खटखटाता रहा, आखिर उसने उसको रोटी दी। पहले कहता रहा जा जा, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। ढूंढो, तलाश करो, खुदा के साथ चलो, उसके जोयान हो, उसके तालिब हो। आपको पता हो मैं अपने खुदा को ढूंढता रहता हूं, वो मिल जाएगा। आप कहें जी छोड़ो, आगे खुदा ने क्या दे दिया, फिर सीधा ही जाएगा, समझे? ढूंढो उसको, तलाश करो उसको, नहीं बरकत ढूंढो उसको, पकड़ो उसको, मांगो उससे, मत छोड़ो, मत जाने दो। लिखा नबियों और तौरात ने यूहन्ना तक नबूवत की। आयत पढ़िए बहन, तौरात और नबियों ने, कहां तक? यूहन्ना तक। यूहन्ना आएगा, यूहन्ना के बाद तो आगे मसाया आ गया, यूहन्ना तक। और लिखा और तुम्हें जो पैदा हुआ है यूहन्ना से बड़ा कोई नहीं, पर जो खुदा की बादशाही में छोटा है वो यूहन्ना से बड़ा है। तो जहां तक नबूवतें हुई है वो तो यूहन्ना था, पर जो बादशाही के अंदर आ गए, लिखा यूहन्ना से, उस दौर से फिर आगे यूहन्ना से क्राइस्ट कहता है अब तक मैं बादशाही की बुनियादी कर रहा हूं। तो लिहाजा उस वक्त से आज तक जिन्होंने बादशाही की बुनियादी की है, जोरावर छीन लेते हैं बादशाही को। जोरावर जो ढूंढ लेते खुदा को, मसीहा को, मसीह को, बादशाही उनको मिल जाती। यूहन्ना तक नबूवतें हुई हैं, पर बादशाही स्टार्ट होती है मसीह से। आमीन। मसीहा से, यीशु से किंगडम शुरू हुई है तो किसको मिलेगी? जोरावर को। जोरावर छीन लेता, याकूब की तरह मेहनती, स्ट्रगल करने वाले, रिफाकत रखने वाले, कलाम सुनने वाले, वो ढूंढ लेंगे मसीह को, वो ले लेंगे। बरकत पाना चाहते हैं, मांगो उससे, मत छोड़ो, मत जाने दो उसको, अपने घर से जाने ना दो उसको। कलीसिया फेलोशिप करो, कलाम पढ़ो, दुआ करो, मेहनत करो, जोरावर उसे छीन लेते। ये जोर उसी को मिलता है जिसका ध्यान किंगडम के ऊपर होता है, बादशाही के ऊपर, मसीह के ऊपर होता है। मैं आप यहां पर जब जमा है, खुदा की हजूरी के अंदर आए हैं, तो याद रखिए बादशाही, बरकत उसी को मिलेगी जो ढूंढेगा, जो अपने खुदा को जाने नहीं देगा, जो छोड़ नहीं। रिफाकत है, कौन? मैंने रिफाकत कर ली है, मैंने अपने खुदा को ढूंढ लेना। आपको पता वो मिल गया है आपको, आपके पास, तो फिर आप घर बैठेंगे, समझे? घर बैठेंगे, आप खुदा के पास आएंगे, फेलोशिप रखेंगे,
रोटी तोड़ेंगे, दुआ करेंगे, उसके साथ साथ चलेंगे। इसलिए ग्रंथियों के खत के अंदर लिखा है, भाइयों साबित कदम पर कायम रहो, और लिखा उसमें कायम रहो, और जो तुम अफजाइश कर रहे हो उसके कामों में। हम जानते हैं कि ये मेहनत बेफायदा ना होगी, इसलिए उसने स्ट्रगल की, और उसने 12 कबीले उसके बदन से जन्म लिए, और उसमें यहूदा का कबीला जिससे यीशु मसीह पैदा हुआ। ये बरकत उन्हीं को मिलती है। मरते वक्त भी याकूब ने यूसुफ के बेटों को बरकत दी। वो बरकतें लेने वाले लोग, वो बरकत ही देते हैं। लिहाजा मैं मरने के करीब हूं तो भी बरकत दूं, क्योंकि आप बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए। आखिरी बात सुनिए, पहलौठा कौन था याकूब का? रोबन। पर उसने अपने बाप के बिछोने को नापाक किया, बरकत से रह गया, और उसकी जगह यूसुफ, उसको पहलौठा बनाया गया। पर यूसुफ को भी बरकत नहीं मिली, यहूदा को बरकत मिली। यहूदा को क्यों बरकत मिली? तवारीख की किताब में लिखा कि पहलौठे का हक रोबन का था, यूसुफ को मिला, पर यहूदा जोर मार गया। क्योंकि जोर क्या था? पैदाइश 49वां बाब यहूदा के हवाला से याकूब ने नबूवत कर दी, जोर मार दे कि यहूदा से बादशाही नहीं छूटेगी। वो जोर मार के बरकतें आसमानों से आती, ये प्रोफेटिक राह से मिलती है। उसके हाथ से बरकत लेना सीख जाओ, वही बरकतें देते हैं। इसलिए हमारी मेहनत खुदावंद में बेफायदा ना होगी। इसलिए रोमियो बाब पे आया है, कोशिश में सुस्ती ना करो, खुदा के हुजूर बढ़ते चले जाओ। वो हमारी मुसीबत मेहनत को देखता है और ब्लेस कर देता है। उसने इस कदर याकूब को बरकत दी कि इसराइल का नाम उसको दिया गया, यानी फाइटर ऑफ गॉड, स्ट्रगल विद गॉड। उसने जोर आजमाई की है आदमियों के साथ भी और खुदा के फरिश्ता के साथ भी। रहम ने भाई की एड़ी को पकड़ लिया है, और जब तवाना हुआ, यानी पूरी बरकत के अंदर है, फिर और बरकत मांगना चाहता है, और उसने फरिश्ता से कहा मुझे बरकत दे। आइए बरकत लेने के लिए उसे मत छोड़े, उसे ढूंढ ले और मेहनत करे, और कोशिश में सुस्ती नहीं होनी चाहिए। आइए खड़े हो जाए।